अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, इंसानी मुआशरे की बुनियादी इकाई एक खानदान है। मर्द और औरत इस बुनियादी इकाई के दो सतून हैं। अगर ये सतून बराबर ना हो तो इन सतूनों पर डलने वाली छत के नीचे तबाहाली तो आ सकती है, कभी खुशहाली नहीं आ सकती। तारीख गवाह है कि जिस समाज ने मर्द और औरत के हकूक की तफरीक को खत्म किया, वहां इंसानी तरक्की हैरत अंगेज है। जबकि औरत से हकूक और इख्तियारात में फर्क गैर इंसानी ही नहीं, शर्मनाक भी है। मुझे अफसोस है कि सियासत हो, सहाफत हो या जिंदगी का कोई भी शोबा, 21वीं सदी में भी औरत हमारे मुआशरे में अपनी बका की जंग लड़ रही है। और इस जंगजू औरत से कुछ मर्द खौफजदा हैं। कभी वो उसे बेवफाई का ताना देते हैं, कभी 2 टके का साबित करने पर तुले हैं। कभी उनकी गैरत गवारा नहीं करती कि ये औरत मार्च करती फिरे, क्योंकि उनके बकौल मार्च तो फौजें करती हैं। कभी उनके नारों को बेहुदा कहा जाता है, तो कभी ये कहते हैं कि औरत को क्या हक है कि उसके जिस्म पर वो अपनी मर्जी चलाए। फिर मेरा जिस्म मेरी मर्जी पर बहसें की जाती हैं, दलीलें दी जाती हैं। आखिर औरत की किरदार कशी करने वाले, उस पर गलीज नजर डालने वाले, हवस का निशाना बनाने वाले, उस पर तेजाब फेंकने वाले को कटोरे में क्यों नहीं लाया जाता? उसे 2 टके का क्यों नहीं लिखा जाता? ऐसे लोगों को मुआशरे की ये गंदगी क्यों नहीं दिखाई देती कि हमारे मुआशरे में दी जाने वाली सब गालियों का मकसद किसी ना किसी तरह औरत की तज़हीक करना और तमस्खुर उड़ाना ही क्यों बनकर रह गया है? लतीफों और मजाक का उन्वान और बयान सिर्फ औरत ही क्यों है? बेटियों की पैदाइश पर औरत को तलाक क्यों दी जाती है? गैरत के नाम पर बेटी ही क्यों कत्ल होती है? वो एहतराम और इज्जत जो अपनी माँ, बहन, बेटी और बीवी के लिए तलब किया जाता है, वो दूसरों की माँ, बहन, बेटी और बीवी के वक्त क्यों भूल जाते हैं? सोशल मीडिया हो या पार्लियामान हो, कोई भी ऐवान हो या कोई भी मैदान हो, जो बेचारी खातून घर में बैठी है, वो उसके बेटे, भाई या खावंद की वजह से उसका दिन में कई बार गालियों की जद में आती है। विफाकी वजीर शीरी मजारी को कौमी असेंबली में जन बेजारी का निशाना बनाना, उन पर जुमलेबाजी करना भी उतना ही शर्मनाक फेल है जितना मरियम औरंगजेब के साथ कौमी असेंबली के सामने गुंडागर्दी करना, उन पर तशद्दुद करना और बेलगाम बदमाशों का गालियां देना। बेनजीर भुट्टो ने मुआशरे की तंग नजरी को शिकस्त दी, इस्लामी दुनिया की पहली खातून वजीर आजम बनी। उनकी किरदार कशी करने वालों को भी उनके बेनजीर किरदार के सामने झुकना पड़ा। मरियम नवाज ने बदतरीन सियासी हालात में, जब खानदान के अफराद या तो जेल में थे या बैरून मुल्क, ऐसे कड़े वक्त में वो खड़ी रही और मुखालिफिन का डट कर मुकाबला किया। फातिमा जिन्ना ने अपने अजीम किरदार से ताकतवर तरीन हरीफ को चैलेंज किया। तहरीक पाकिस्तान में कायदे आजम का हर कदम पर साथ दिया। इन बड़ी सियासी शख्सियात को भी बदजुबान और हैवान तबाह जहनियत का सामना करना पड़ता है। यहां तक कि इस फरसूदा दिमाग ने मौजूदा खातून अव्वल, जो एक घरेलू खातून है, उन तक को नहीं बख्शा और उन्हें भी कभी गलीज नामों तो कभी जाती जिंदगी पर हमलों का निशाना बनाया गया। टीवी टॉक शोज हो या हकीकी जिंदगी, औरत को मर्दाना भारी आवाज तले दबाना, उनकी तजलील करना, उसे तहकीर समझना, कमजोर जानना किसी सूरत मर्दानगी नहीं हो सकती। हमें औरत के लिए नगमों, मिली तरानों से आगे बढ़ना होगा। गैर मशरूत तौर पर औरत के हकूक की मुकद्दस जंग को लड़ना होगा। हमें कहना होगा कि ऐ औरत, तेरी रूह तेरी मर्जी, तेरी जात तेरी मर्जी, तेरी सोच तेरी मर्जी और तेरा जिस्म तेरी मर्जी। नाज़रीन, आज औरतों के आलमी दिन के हवाले से ही मजीद बात करेंगे और इसके साथ साथ क्या हमारी सियासत अब इन चीज़ों से बालातर हो चुकी है? क्या औरत को आज भी हमारे सियासतदानों की जानिब से एक दूसरे की पार्टियों के अंदर निशाना बनाया जाता है या नहीं बनाया जाता? और इसके साथ साथ सियासी मंजरनामे पर क्या कुछ हो रहा है, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कवल शोजब साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से अज़मा बुखारी साहिबा आज हमें ज्वाइन कर रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शैला रजा साहिबा आज हमारे साथ मौजूद हैं। कवल शोजब साहिबा, सबसे पहले आपसे आगाज़ करेंगे। आप समझती हैं कि आज की जो औरत है, ख़ास तौर पर चूँकि आप तीनों ख़वातीन का अब सियासत से ही ताल्लुक़ है, हम उस चीज़ से बालातर हो गए हैं? क्या खातून को सिर्फ एक खातून होने की वजह से टारगेट किया जाता है, या आपके ख्याल में इसका कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि वो खातून है, सिर्फ एक पॉलिटिशियन होने की वजह से उन्हें टारगेट किया जाता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। पहले तो तमाम ख़वातीन को, तमाम पाकिस्तान की ख़वातीन को, पूरी दुनिया की ख़वातीन को, जहाँ जहाँ वो जो रोल निभा रही हैं, एक खातून होने की वजह से मैं उनको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि अल्लाह ने आपको
اتنا خوبصورت بنایا ہے کہ آپ کو خاتون کہا جا رہا ہے. ایک صنف نازک کہتے ہیں, لیکن نازکی یقین مانے صرف لوگوں کے کہنے کے لیے, جتنی خاتون سٹرونگ ہوتی ہے اتنا کوئی اور ہو نہیں سکتا ہے. باقی آپ نے انٹروڈکشن میں کچھ باتیں کی, کیونکہ میرا تعلق سیاست سے ہے تو میں سیاست پہ ضرور بات کروں گی, لیکن میں ایک سوشل سائنٹسٹ ہوں اور میری ساری ریسرچ, جو میرا تھیسس ہے وہ خواتین کے اگینسٹ جو کاسٹ بیسڈ ڈسکریمنیشن ہے اسی پہ بیسڈ ہے. تو میں اس سے ضرور کچھ تھوڑا بہت آپ کو کوٹ کروں گی کہ جو میری ریسرچ تھی 3 سال فیلڈ میں جا کے جو میں نے مختلف جگہوں پہ خواتین سے ڈیٹا لیا وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. آپ نے جو بات کی آپ نے ٹھیک کہا ہے ٹو سم ایکسٹینٹ. ہماری جو سوسائٹی ہے وہ بہت ساری کلاسز میں اور پھر کاسٹ سسٹم میں ڈسٹریبیوٹیڈ ہے, ڈیوائیڈڈ ہے, اور ہر کلاس میں خواتین کا ڈفرینٹ طریقے سے رول لیا جاتا ہے. فار انسٹنس اگر ہماری جیسی کلاس میں بھی ڈسکریمنیشن ہوتی ہے خواتین کے ساتھ, لیکن اگر دیکھا جائے اوور آل باقی اگر آپ ان لوگوں کے ساتھ جو جن کے پاس اکنامک وسائل کم ہیں ان کی نسبت جن کے پاس اکنامک وسائل زیادہ ہوتے ہیں, وہاں پر کچھ حد تک یا کافی حد تک میں کہوں گی کہ بہت بہتری آ گئی ہے. بچیوں کو اور بچوں کو یا بیٹوں کو اور بیٹیوں کو ایک طریقے سے ماں باپ ٹریٹ کرنے لگ پڑے ہیں, بچیوں کو اپرچونٹیز ملتی ہیں. میں بہت ساری مڈل کلاس فیملیز کو جانتی ہوں جن کی صرف بیٹیاں ہیں اور وہ بہت ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں. اپنی بیٹیوں کو انہوں نے سب کچھ دیا ہے, ان کو باہر پڑھنے بھیج رہے ہیں, یونیورسٹیز جا رہی ہیں, اور جو وہ زندگی میں کرنا چاہتی ہیں وہ کر رہی ہیں. وہ پاکستانی بچی ہیں اور کئی ان میں سے ایسی ہیں جنہوں نے پاکستان کے لیے بہت زبردست نام کمایا ہے. ہماری جیٹ پائلٹ ہے, کرکٹ میں دیکھ لیں, ہاکی میں دیکھ لیں, بس چلانی ہو اور کوئی کام کرنا ہو, انٹرنیشنلی میڈیا میں ہو, مطلب دے آر ڈوئنگ امیزنگ ورک. لیکن جہاں پہ آپ ڈاؤن ٹراڈن میں چلے جائیں یا جہاں پہ کم ریسورسز ہیں, وہاں پہ میں سمجھتی ہوں کہ اکنامک امپاورمنٹ کے بغیر کوئی امپاورمنٹ نہیں ہو سکتی, کوئی مرضی نہیں چل سکتی, اور وہیں پہ خاتون جو ہے وہ باؤنڈ ہو جاتی ہے. جہاں تک آپ نے سیاست میں کہا بالکل ٹارگٹنگ ہوتی ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. میں آپ کے ٹاک شوز میں بیٹھتی رہی ہوں, بہت سارے ٹاک شوز میں اتنا برے طریقے سے نشانہ بنایا جاتا ہے صرف اس وجہ سے کہ ہم خواتین ہیں یا ہمارا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, یا میرے والد صاحب جو ہیں وہ کوئی کسی عہدے پہ پہلے سیاست دان نہیں رہے, یا میں کوئی 6 نسلوں سے کوئی سیاسی فیملی سے تعلق نہیں رکھتی ہوں. تو اس وجہ سے مجھے بھی اور میری بہت ساری ایسی کولیگز ہیں جن کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کی اوقات کیا ہے, ہمیں پتہ ہے آپ کیسے آئی ہیں. طلال چودھری صاحب نے ایک پروگرام میں بیٹھ کے بہت خوفناک طریقے سے وربل ابیوز کیا, اور بھی بہت سارے ہیں سینئر لوگ ہیں ان کے ہم ان کا احترام بھی کرتے ہیں. روہیل اسکر صاحب نے اکثر اس طرح کی بات چیت کرتے پائے جاتے ہیں. تو میں صرف آپ کے فورم سے آج کے اس خوبصورت دن کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ کہوں گی کہ ڈیموکریسی میں اور ویسے بھی ایک معاشرے میں بھی ایک جمہوریت ہونی چاہیے کہ خاتون کا چاہے بیک گراؤنڈ ہے یا نہیں ہے, لیکن اس کو یہ آزادی ہے کہ وہ اپنے لیے کیا چوز کر رہی ہے. اور اگر سیاست میں بھی وہ آئی ہے تو ضروری تو نہیں ہے کہ اس کے خاندان میں 6 نسلیں پہلے سیاستدان رہی ہوں تبھی اس کے پاس لائسنس اور سرٹیفکیٹ ہے کہ وہ سیاستدان بن سکتی تھی. اپنی محنت سے آگے آتے ہیں. اور ایک اور جو میں کہوں گی یہاں پہ اور برملا کہوں گی کہ ایک تو اسمبلی میں اگر ریزرو سیٹ پہ آپ آ جائیں تو اس کے بعد تو آپ خواتین اور حضرات سارے ہی اس کو ایک ٹیگ بنا لیتے ہیں کہ ریزرو سیٹ والی ہیں. یقین مانیں کہ خواتین یہ ساری کولیگز بیٹھی ہیں سب بہت محنت کرتی ہیں, اپنی کمٹمنٹ شو کرتی ہیں, اپنے گھر کے بھی کام پورے کرتی ہیں, اپنے بچوں کو بھی پال رہی ہوتی ہیں, اور بھی بہت سارے رول ہیں جو نبھا رہی ہوتی ہیں. لیکن پوری کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو پروسیس ہے جو آپ کے ملک اور قوم کے لیے ایک لیجسلیشن کا پروسیس ہے اس میں بھی پورے طریقے سے پارٹیسپیٹ کریں. اگر آپ فیفن کی رپورٹ اٹھا کے دیکھیں تو ٹاپ اٹینڈنس آپ کو خواتین پارلیمنٹیرینز کی ملے گی, ٹاپ پرفارمرز آپ کو یا لیجسلیٹرز بھی خواتین ملیں گی. تو میں اس حوالے سے اپنی تمام کولیگز کو مبارکباد دوں گی اکراس دا بورڈ. جتنی خواتین پارلیمنٹیرینز ہیں میں سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ آپ نے اپنے لیے یہ راستہ چنا. یہ مشکل ہے بٹ میں شیور ہوں کہ ہم پائنیئرز ہیں, ہم اپنے آنے والی جو بچی ہیں ان کے لیے اس طرح کا کوئی کام ضرور کریں گے کہ وہ سیاست کو اپنی ٹاپ پرائیورٹی پہ رکھیں اور اسمبلی کا ممبر بننے میں فخر محسوس کریں. مجھے بڑی اچھی باتیں لگیں آج آپ کی کنول صاحبہ. آج کے دن کے مناسبت سے میرے خیال میں بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے. عظمیٰ صاحبہ میں 2 سوال ہیں, آپ دونوں کے اکٹھے جواب دیجیے گا. چند سیاستدانوں کا جس طرح انہوں نے نام لیا, میرا خیال میں تمام سیاسی جماعتوں کے اندر ایسے چند افراد موجود ہیں جو دوسری پارٹی کی خواتین کو خاص طور پہ صرف اس وجہ سے ٹارگٹ کرتے ہیں کہ کیونکہ وہ خاتون ہیں, یا تو پھر اور دوسری بات یہ کیونکہ آپ لوگ بھی ریزرو سیٹس کے اوپر آتی ہیں. کیا یہ حقیقت ہے کہ آپ کی پارٹیوں کے اپنے اندر بھی جو خواتین ریزرو سیٹس کے اوپر آتی ہیں ان کو ذرا کمتر سمجھا جاتا ہے کہ جی آپ تو نومینیٹڈ ہیں, آپ نے کیا کمال کر لیا, آپ نے کیا تیر مار لیا؟
کیا یہ اس قسم کا ماحول تمام سیاسی جماعتوں میں نہیں پایا جاتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منصور. میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے فخر ہے کہ میں ایک عورت ہوں، اور مجھے فخر ہے کہ پروردگار نے مجھے اشرف المخلوقات بنایا ہے، اور میں وہ عورت ہوں جو مرد کو جنم دیتی ہوں، اور لیکن اس کے بعد پھر اس سے عزت کی متمنی رہتی ہوں. اور اس 8 مارچ پہ میں تمام خواتین کو، جن کو کمل نے ٹھیک کہا، جو آج نے صبح بھی کہا تھا کہ ہمیں کمزور نہ سمجھا جائے، ہمیں صنف نازک ضرور ادبی زبان میں کہا جاتا ہوگا، لیکن عورت جتنی تکالیف برداشت کرتی ہے وہ اپنی ذاتی زندگی کے اندر بچے پیدا کرنا، ان کو وہ کرنا، یہ مرد کو سنبھالنا، اس کا گھر دیکھنا، سارے مسائل کو کرنا، یہ مرد کو 2 دن کرنا پڑے تو ان کو پتہ چل جائے. اب آ جاتے ہیں آپ کے سوال کی طرف. دیکھیے، پہلی تو گزارش ہے کہ آپ کے پورے انٹرو سے میں متفق ہوں سوائے ایک چیز کے، اور وہ یہ ہے کہ جو خاتون سیاستدان ہے، کیا اس کے اوپر یہ لبرٹی لینا کہ اس کے بارے میں کچھ بھی کہا جا سکتا ہے، اس کے بارے میں کچھ بھی کیا جا سکتا ہے، وہ جسٹیفائڈ ہے. گھر میں بیٹھی ہوئی عورت جس کا سیاست سے تعلق نہیں ہے وہ بڑی محترم ہے، لیکن جو سیاست میں آ گئی ہے وہ بالکل غیر محترم ہو گئی. ان کے بارے میں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، ان کی فیملی کے بارے میں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور جو عورت زیادہ بولے، جس عورت کی زبان بند کرنی ہو، پھر اس کے ساتھ اس کے لیے جو کیا جاتا ہے، جو ٹرینڈ چلتے ہیں ہمارے ملک کے اندر، اور جس طرح سے دوسرے، یہ آپ نے بالکل درست کہا، ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ایک عورت ہی دوسری عورت کو عزت نہیں دیتی. اگر میرے خلاف کوئی گندی اور غلط بات خود ایک عورت ہی کرے گی تو میں مرد کو کیوں بلیم کروں، میں کیوں غلط کہوں کہ مرد غلط کر رہا ہے. جب ایک عورت کو جو ہے وہ عورت ہونے پہ شرم آ رہی ہے اور وہ دوسری عورت کو عورت ہونے کا تانا دیتی ہے، تو میں کیا کہوں اس کو، کیا کیا جا سکتا ہے. دیکھیے، یہ جو میل شوونزم ہے نا، یہ شاید اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مرد کے اندر کسی نہ کسی حد تک دے کے بھیجتا ہے، مجھے تو اب یہی لگتا ہے. ورنہ یہ جو جتنی ایگزامپلس کمل نے دی، یہ بہت پریویلیج کلاس کی باتیں ہیں. جو پائلٹس ہیں، جو بچیاں، ہمارا فخر ہے، کوئی دوسری رائے نہیں. لیکن میرا کنسرن وہ میجورٹی آف پاپولیشن ہے جس کی کم عمری میں شادی کر دی جاتی ہے. میرا کنسرن وہ بچی ہے جس کو آج بھی اپنی شادی کا حق جو ہے وہ اس کی پسند کی شادی اس کے بھائی کو مل سکتا ہے، اس کو نہیں ملتا. میرا کنسرن آج بھی وہ بچی ہے کہ جو بہت کمپیٹنٹ ہے اپنے بھائی سے زیادہ، لیکن اس کو نوکری کرنے کی اجازت نہیں ہے، بھائی کو اجازت ہے. اور آج بھی ہمارے ملک کے اندر جو ڈومیسٹک وائلنس ہے، جو عورت کے خلاف تشدد کو گھر کی بات کہا جاتا ہے، میرا وہ کنسرن. تو ہم جو پریویلیج کلاس عورتیں ہیں، ہم 6 بہنیں ہیں، اور مجھے آج اس دن کے اوپر اپنے والد صاحب پھر بہت یاد آئے کہ مجھے جب میں پالیٹکس میں آئی تھی تو مجھے بہت میری فیملی میں لوگوں نے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ، سید فیملی سے ہیں، بیٹی کو آپ پالیٹکس میں بھیج رہے ہیں. اور ان کا جملہ تھا کہ مجھے اپنی تربیت پہ جو ہے وہ فخر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ، اور وہ ہمیشہ مجھے بیٹوں سے زیادہ اہمیت بھی دیتے تھے، اور میں نے کوشش کی کہ میں ان کی جو ایک نام ہے اس کو آگے لے کے چل سکوں. تو یہ ہم عظمہ صاحبہ سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا. دوبارہ ہم ان سے کلاس ہیں. اچھا، سوری، عظمہ صاحبہ سے دوبارہ ہم رابطہ کرتے ہیں، ان سے رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا. شیلا صاحبہ یہ جو عظمہ صاحبہ ہمارے ساتھ. جی عظمہ صاحبہ، آپ کی بات کمپلیٹ ہو گئی؟ جی، بس میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میرا کنسرن وہ بچیاں ہیں کہ جن کے گھر کے اندر بھی ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے، جن کے گھر کے اندر بھی ان کے ساتھ ٹارچر ہوتا ہے، جن کے گھر کے اندر بھی ان کو وراثت جو ہے وہ دینے کی بجائے ان کو یا مار دیا جاتا ہے یا رسیوں سے باندھ دیا جاتا ہے. ہمارا کنسرن وہ عورت ہونی چاہیے. آپ تینوں ہی ہمارا فخر ہیں، آپ تینوں میری بہنوں کی طرح ہیں، اور ہمیں خوشی ہوتی ہے جب ہم آپ کو پارلیمنٹ کے اندر لیجسلیشن کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، ٹاک شوز میں دیکھتے ہیں. ملک کے حوالے سے میں ناظرین ویسے ہی آپ کو بات بتاؤں کہ ہمارے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے پروگرام کے اندر خواتین کو بہت زیادہ ٹائم دیا جاتا ہے، خواتین کو بار بار بلایا جاتا ہے، اور مجھے فخر ہے اس بات کے اوپر کہ میرے پروگرام کے اوپر اگر یہ بات آتی ہے تو میرے لیے باعث فخر بات ہے کہ ہم خواتین کو زیادہ سے زیادہ موقع دیتے ہیں کہ وہ ہمارے پروگرام میں ضرور تشریف لے کر آئیں. شیلا رضا صاحبہ، یہ جو گفتگو ہو رہی تھی، ایک جو گلہ ہے اور وہ میرا تمام سیاسی جماعتوں سے ہے، وہ یہ ہے کہ جب دوسری پارٹی کی خواتین کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے تو اس پارٹی کی جو خاتون ہوتی ہیں، جس کے چاہنے والے یا کارکن
اگلی پارٹی کی خاتون کو ٹارگٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ خواتین چپ ہو جاتی ہیں، وہ بات نہیں کرتی، وہ اس کے اوپر احتجاج نہیں کرتی، منع نہیں کرتی کہ نہیں یہ مت کرو، یہ طریقہ کار غلط ہے. آپ کے خیال میں کیا وہاں پہ خواتین کو اپنا کوئی بہتر رول نہیں نبھانا چاہیے؟ بالکل نبھانا چاہیے. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ سندھ اسمبلی میں جو ہے ایک بات ہوئی تھی جس کو بعد میں بڑا مختلف معنی دے دیے گئے، کیونکہ اگر آپ irrelevant کوئی کوشچن پوچھ رہے ہیں تو اس میں منسٹر جو ہے، کیونکہ ہم ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں 6-7 سال سے، تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی اگر آپ کو کوئی ایسی بات ہے تو آپ چیمبر میں بھی آ کے بات کر لیں. چیمبر کوئی غیر اخلاقی جگہ نہیں ہے. ہمارے جب ڈپلومیٹس وغیرہ آتے ہیں تو وہ ہم سے تھینکس کرتے ہیں کہ ہمیں آپ نے اپنے چیمبر میں بلایا. تو لیکن اس دن تو اس بات کو نہیں فیل کیا گیا، لیکن اس کے بعد اس بات کو بہت کیا گیا. تو مجھے خوشی یہ ہوئی کہ آصفہ بھٹو زرداری سے لے کر پارٹی کی ہر خاتون نے یہ نہیں کہا کہ کیا وجہ تھی. انہوں نے کہا ایسی بات کیوں کی گئی جو جس پہ ایک عورت متنازع ہو گئے، نے اس کو متنازع کر لیا. تو دوسرے دن ہم نے اپنے ممبر پہ دباؤ ڈال کے اس سے سوری کروایا. تو آج بھی ہو جاتی ہیں ایسی باتیں کہ ایک سائڈ سے کوئی اس طرح کی بات کر جاتا ہے تو دوسری سائڈ سے آواز آتی ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ پیٹریارکل سوسائٹی کا سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ مردوں کو خوش کرنے کے لیے عورتیں عورتوں کا ساتھ نہیں دیتی. آپ صحیح کہہ رہی ہیں. میں ناظرین میں ایک لوں گا بریک کے بعد کچھ ذرا سیاست کے میدان میں بھی رخ کریں گے اور ان تینوں خواتین سے بات کریں گے کہ سیاست کے اندر جو جوڑ توڑ اس وقت چل رہا ہے اس پہ یہ خواتین جو ہے اب کیا رائے رکھتی ہیں. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اب ذرا کچھ سیاست کے میدان کی بات کرتے ہیں. کنول شوذب صاحبہ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان پہنچی. فاروق حبیب صاحب بھی ان کے ساتھ تھے اور ملکہ بخاری صاحبہ بھی ان کے ساتھ موجود تھیں اور ان کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان ایکشن لے اور جلد ایکشن لے. کنول شوذب صاحبہ آپ کے پاس ہی میرے خیال میں چلتے ہیں. آپ ذرا تھوڑی سی اس کی تفصیلات شیئر کریں گی کہ بیسکلی آپ کا کیس ہے کیا ان کے خلاف؟ جی تھینک یو منصور. اصل میں تو ہم 2 تاریخ کی رات کو گئے تھے جس وقت ایک ویڈیو آئی اور اس میں ویڈیو میں علی حیدر گیلانی صاحب نے بتایا کہ مختلف علاقوں میں انہوں نے کیا ریٹ لگائے ہوئے ہیں اور کس طرح وہ لوگوں کو کانٹیکٹ کر رہے ہیں اور کس طرح ان کو کون سے ریٹ پہ پیسے آفر کر رہے ہیں تاکہ ان سے ووٹ خریدے جا سکیں. تو اسی رات کو 10:15 بجے میں نے جا کے الیکشن کمیشن میں نے اور فاروق حبیب نے پٹیشن جمع کرائی کہ یہ کرپٹ پریکٹسز چل رہی ہیں. یہ فلور کراسنگ کے انڈر آتا ہے جو انہی کے چارٹر آف ڈیموکریسی کی شق نمبر 23 کا پہلی لائن ہی یہی ہے ٹو پریونٹ کرپشن اینڈ فلور کراسنگ. تو وہ تو ہو رہی ہے اور یہی بات سپریم کورٹ نے کہا کہ اگر سینٹ کے الیکشن میں یہ سب کچھ ہوگا تو اس کو کس طرح الیکشن کمیشن آف پاکستان انشور کرے گا کہ یہ ساری پریکٹسز نہ اور ایک فری اور فیئر الیکشن ہو سکے. تو ہم نے وہ پٹیشن اس وقت ڈالی جس کو ہیئرنگ کے لیے 11 تاریخ کو لگایا گیا ہے. اس کے بعد 6 تاریخ کو ہم نے دوبارہ پٹیشن ڈالی کیونکہ مریم بی بی نے ایک بیان جاری کیا کہ سینٹ میں نوٹ نہیں چلے، نون لیگ کی ٹکٹ چلی ہے. تو وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ انڈیوسمنٹ کے زمرے میں آتی ہے. الیکشن کمیشن کا ایکٹ ہے اور یہ آئین کی شک ہے آرٹیکل 218 کا شک نمبر 3 اور پٹیشن کی کاپی بھی میرے پاس پڑی ہے، میں آپ سے شیئر کر دوں گی جس میں تمام آئین کے بھی آرٹیکلز اور الیکشن کمیشن کے ایکٹ 2017 کے تمام آرٹیکلز کوٹ کیے گئے کہ کہاں کہاں انڈیوسمنٹ ہوئی ہے، کہاں کہاں برائب آفر کی ہے اور کس طریقے سے سینٹ کا الیکشن جو ہے وہ اس سیٹ پہ جنرل سیٹ پہ متنازع بنایا گیا ہے یا اس کو فری اینڈ فیئر طریقے سے نہیں کیا. تو وہ دوسری پٹیشن 6 کو ڈالی جس کو ابھی تک رسپونڈ نہیں کیا. تو ہم الیکشن کمیشن کو صرف یاد کرانے آ رہے تھے کہ ہم بڑے امپریس ہوئے تھے کہ ڈسکا کے الیکشن میں رات 3 بجے نوٹس لے لیا گیا، 2 دن میں ایک پٹیشن نپٹا دی گئی. 23 پولنگ بوتھس کے بارے میں شکایت آئی تھی، انہوں نے سارا الیکشن کو نل اینڈ وائٹ کر کے دوبارہ کرانے کی بات کی. بڑا امپریسو اور بہت سپیڈی قسم کا جو ریاکشن دیا تھا الیکشن کمیشن نے. ہم وہی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ شاید ادھر بھی ہوگا، تو ابھی تک وہ ہوا نہیں ہے. تو اس لیے آج ہم نے یہ دونوں پٹیشنز کو کلب کیا ہے اور دوبارہ ان سے التجا کی ہے کہ آپ کل یا پرسوں میں کائنڈلی اس کو ہیئرنگ کے لیے رکھیں کیونکہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے اوپر اگر یہ چارجز آ رہے ہیں وہی پوٹینشیل کینڈیڈیٹ بن
के आ गए चेयरमैन सेनेट के लिए, तो अगर एक शख्स जो मुतनाज़ा है या जिस पे पिटिशन हो रही है, एटलीस्ट उस पे आप हेयरिंग तो करें। कल को वो चेयरमैन सेनेट बन जाएंगे, उसके बाद वो आपको आंखें दिखाएंगे कि खबरदार अगर आपने मेरे बारे में कोई बात की। तो बेसिकली ये प्रेयर है हमारी और ये प्ली है। अब देखिए अगर इलेक्शन कमीशन इस पे नोटिस ले ले और इलेक्शन कमिश्नर साहब इसको भी उसी तरीके से कंवल साहब जल्दी से सवाल, ये आपकी प्रेडिक्शन है या खबर है कि यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन बन जाएंगे? ना मेरी प्रेडिक्शन है और ना मेरी ये क्या कहते हैं इंट्यूशन है। मैं तो सिर्फ ये जानती हूँ कि एक जरदारी सब पे भारी है, खुद ही कहते हैं। और जरदारी साहब कैसे भारी हैं? वो अपनी तिजोरियों और नोटों की वजह से भारी हैं। वो दूसरों की तिजोरियां और नोटों से भर देते हैं, उसके बाद फिर वो मैजिक हो जाता है जो अभी हुआ। आपने देखा कि 180 वोट अगर एक के पास हो तो निकलते दूसरों के पास से। और उन्होंने फिर खुद भी कहा कि भाई मुझे तो 20 लोगों को मैंने खरीदा था, 5 ने मुझे वोट डाला है, तो डिफरेंस बहुत कम रह गया है। तो इसलिए मैं तो इनकी पुरानी सारा ट्रैक रिकॉर्ड और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद से 2006 से लेके 2021 तक की सारी प्रैक्टिसेस को, सेनेट के तमाम इलेक्शंस को ज़हन में रखते हुए ये बात कर रही हूँ। और तो कोई मतलब हम केस स्टडी करते हैं ना, रिसर्च में तो आप चीजों को कंपैरेटिव एनालिसिस करते हैं। नहीं, आपका राइट है। शैला रज़ा साहिबा, वीडियो मौजूद है अली हैदर गिलानी की, उनका कन्फेशन मौजूद है कि हाँ ये मैंने किया। जिनको वो ये सिखा रहे हैं कि हाँ जी वोट किस तरह कैंसिल करते हैं, ये वोट किस तरह खराब करते हैं, वो गवाह भी वहां पे मौजूद हैं। तो आपके ख्याल में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के लिए अभी मुश्किलात शुरू नहीं हो गई? मेरे ख्याल में बहुत जल्दी तो नहीं पार्टी कर ली पीडीएम ने? मैं ये समझती हूँ कि अली हैदर गिलानी कहीं मुल्क से बाहर नहीं जा रहे। इलेक्शन कमीशन पे हम दबाव डालने की पोजीशन में नहीं है कि पार्टी फंडिंग के इसकी तरह 6 साल ये लटक जाए, और ना ही हम स्टेज पे लेंगे 30 मरतबा। तो मेरा कहना ये है कि हाँ हम वाकई भारी हैं, 6 महीने हम जेल काट लेते हैं लेकिन एक रेफरेंस भी दायर नहीं होता, लेकिन फिर भी रहते हैं। अपना पासपोर्ट सबमिट कर देते हैं जरदारी साहब गिरफ्तारी के वक्त, लेकिन ठंडक ही नहीं पड़ती। तो अब बात यह है कि करप्ट प्रैक्टिस हमने भी देखी, जब सादिक संजरानी साहब पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ तो हमने भी देखी थी। और हमने ये भी सुना था कि केपी की वीडियो खान साहब देख चुके हैं, लेकिन उसके बाद वजीर कानून को भी हमने देखा और 1 महीने पहले जाने से अपने लोगों को निकाला गया। जब आप खरीद और फरोख्त के खिलाफ हैं तो आपको 40 वोट लेके हार मान लेनी चाहिए थी। आप कह देते मैं माल खरीदने का कायल नहीं हूँ, अगर फरोख्त पे गुस्सा दिखा सकता हूँ तो खरीदना भी नहीं चाहता मैं। लेकिन आपने कहा कि ये जमीर जाग गए थे, जिंदा जमीर लोग थे। तो अब आपके पास कन्फेशन ये भी तो है कुछ एमएनएस का कि हम गए थे अली हैदर के पास, और आपके लोगों का भी ये कहना है कि आइडेंटिफाइड हैं वो लोग जिन्होंने ये सब किया। और ये भी आप लोग के कहने का है कि जो जिन लोगों को समझाया गया था वही लोगों ने रिजेक्ट किया। तो एक्शन इधर होना चाहिए था। जो 16 लोग आपके जानने, जिनको आप समझ गए कि इन्होंने ऐसा किया, आपने एक्शन ये किया कि हमें वोट दो वरना कार्रवाई करेंगे, और खुद मियां मिट्ठू बन के बैठ गए। तो आपको कुछ समझना चाहिए कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, जिसको आप चार्टर ऑफ करप्शन कहते थे, अब आप कितने मजबूर हैं कि एक शिक पढ़ रहे हैं, तो आप उसे पढ़िए, सियासत को समझने की कोशिश कीजिए। और बेहतर ये होगा कि जो परसों का इलेक्शन है, मैं ये समझती हूँ, ये जो चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन होगा, मैं ये समझती हूँ कि वो जो एक डंडा उठा के कहा गया सब हाजिर हो, वरना उनके साथ ये किया जाएगा जो सिंध में गबोल के साथ किया गया था। तो शायद लोग आगे हों, लेकिन इसमें भी आपको लग पता तो जाएगा, क्योंकि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, एक सिपाही हूँ जो महाज पे खड़ी होती हूँ और आखिरी वक्त तक अपने सपोर्टर्स की हिम्मत बनाती हूँ। तो मैं कहूंगी सेनेटर साहिबान, कोई आपकी सीक्रेट बैलेटिंग जो कर रहे हैं आप, ये आपका राइट है, आप जिसको दिल चाहे वोट। ठीक है अज़मा साहिबा, ये सारी बात के अंदर आज पीडीएम का इजलास भी था, उसके अंदर बिलावल भुट्टो साहब का जो है वो एक कोट आया कि उनकी बात सही साबित हुई कि जी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को वो लोग जिताने में भी कामयाब हो गए। आप लोगों ने भी जाहिर बात है वोट दिया, लेकिन इसके अंदर एक गिला भी था कि आप लोग दरअसल में, और आप लोगों से मुराद मुस्लिम लीग नून,
آپ لوگ استعفے دلوانا چاہ رہے تھے, مولانا فضل الرحمان صاحب استعفے دلوانا چاہ رہے تھے, یہ سینٹ الیکشنز کے بعد اور وہ لانگ مارچ کے دوران استعفوں پہ ابھی بھی قائم ہیں, یا آپ کے خیال پہ وہ تجویز اب ختم ہو گئی, یا اس کے اوپر کوئی یو ٹرن لے لیا گیا ہے؟ دیکھیے منصور, یہ ابھی جو اعلامیہ سامنے آئے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا, لیکن لانگ مارچ کے دوران استعفے دینا بالکل کارڈز پہ موجود ہے, اور اس پہ آج ڈسکشن بھی ہوئی. تو اس کے اوپر کیا فیصلہ ہوتا ہے یہ ابھی جب پریس کانفرنس ہوگی آپ کو پتہ چل جائے گا. اب ایک دو باتیں اور ایک جو مشورے مجھے جو ہے وہ کنول کو دینے تھے, کہ کنول جو ایک بہت بڑی کرپشن کی جو داستان لے کے گئی کہ مریم نواز صاحبہ نے ٹکٹیں جو ہے وہ دینے کا وہ کر دیا, اور بہت بڑی کوئی کرپشن کی داستان تھی. تو میری پیاری بہن جو ترقیاتی فنڈ دے کر عمران خان صاحب نے اپنے ایم ایل اے کو خریدنے کی کوشش کی, آپ برائے مہربانی اس کو بھی نمائش فرما لیتی. ایک ریفرنس جو ہے آپ اس حوالے سے بھی لے جاتی, ایک ریفرنس وہ جو آپ نے جن کو آپ بکاؤ مال کہہ رہے ہیں 20 لوگ. میں عظما صاحبہ, میں ایک ذرا بریک لینی ہے, بریک کے بعد میں دوبارہ آپ کے پاس واپس آؤں گا اور آپ اپنی بات کمپلیٹ کیجیے گا. ناظرین جلدی سے ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عظما بخاری صاحبہ بریک سے پہلے بات کر رہی تھی کہ مریم نواز صاحبہ کی جانب سے ٹکٹس کی آفر کی گئی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ مسلم لیگ نون کا ٹکٹ چلا ہے, اس پہ تبصرہ ہو رہا تھا, مجھے بریک لینی پڑی. عظما صاحبہ آپ اپنی بات کمپلیٹ کیجیے گا. دیکھیے سوال جو میں نے ان کو مشورہ دینے کی کوشش کی تھی کہ الیکشن کمیشن میں گئی تھی تو لگتے ہاتھوں جو آپ نے جھوٹ بولا ہے سپریم کورٹ میں, اور عظما صاحبہ ہمیں آپ کی آواز صحیح طرح نہیں آ رہی, ہم آپ کو دوبارہ کال کرتے ہیں, ہمیں آپ کی صحیح طرح آواز نہیں آ رہی. جی شیلا صاحبہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں, آپ بات کمپلیٹ کریں. جی میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ جب ہم پروگرام کر رہے ہیں تو ششید صاحب کا اسٹیٹمنٹ چل رہا ہے کہ ہمارے 17 لوگ ٹوٹے, 13 نے پیسے لیے, اور عمران خان صاحب کو سب کے نام معلوم ہے. تو ان کے خلاف کارروائی کرتے بجائے اس کے کہ ان کو ڈرا دھمکا کے آپ نے ووٹ لے لیا, آپ نے تو اپنے لیے این آر او کر لیا. اچھا, میں میرے پاس یہ شیخ رشید صاحب کا یہ جو جملہ ہے, یہ ساری جو گفتگو ہے, یہ میرے پاس اس وقت موجود ہے. میں پہلے ناظرین کو سنا دیتا ہوں, اس کے بعد کنول شوذب صاحبہ سے اس کے اوپر سوال کرتے ہیں. ناظرین سنیے گا شیخ رشید احمد صاحب کیا فرما رہے ہیں, سنیے گا ذرا. گفتگو آپ نے سنی. کنول شوذب صاحبہ یہ کیا بات ہوئی؟ میری آواز آ رہی ہے منصور؟ جی جی عظما صاحبہ آپ بات کمپلیٹ کیجیے, آپ کر لیں, پھر میں کنول صاحبہ سے سوال کرتا ہوں. جی آپ بولیے. یہ تو زیادتی ہے, اب یہ مجھے عدم اعتماد لانی پڑے گی تمہارے خلاف, تمہاری رسیاں وسیاں باندھ کے نا سارے, اور تمہارے گھر کے باہر بندے بٹھا کے مجھے عدم اعتماد لانی پڑے گی. اچھا, اس میں کنول کو ایک مشورہ دے رہی تھی کہ لگتے ہاتھوں یہ جو بکاؤ مال, اچھا کہ آپ نے شیخ رشید کا خود اسٹیٹمنٹ دکھا دیا, میں اس کو ریفر کرنے والی تھی کہ وہ جو 3 تاریخ کو جو بکاؤ ہوئے تھے, جب وہ 6 تاریخ کو صادق اور امین ہوئے اور انہوں نے صادق امین ہوتے ہی عمران خان کو ووٹ کر دیا, تو وہ صادق امینوں کا بھی ذرا لگتے ہاتھوں الیکشن کمیشن کو دیجئے نا, نام دیجئے. یہ ہمیں بتا رہے ہیں یہ ہو رہا ہے, اٹارنی جنرل سپریم کورٹ میں کہہ رہے تھے پیسے ہو رہے ہیں, دبئی جا رہے ہو. بھائی تم ڈاک خانہ ہو, تم وزیر اعظم ہو, تم حکومت ہو, تم کو روکنا چاہیے تھا اس وقت, وہ نام بھی سامنے لانے چاہیے تھے, ان کو روکنا چاہیے تھا. لیکن یہ صرف باتوں کے دنی ہیں, یہ صرف باتیں کر سکتے ہیں. اب مریم نواز کا ٹکٹ کی جو آفرز وہ ہم سے لوگ مانگ رہے ہیں, اس کو کہنا کہ ہمارے ٹکٹ کی جو ہے وہ لوگ متمنی ہے, وہ بہت بڑا ظلم ہے. لیکن آپ نے جو جھوٹ بولا ہے سپریم کورٹ کے اندر وہ جائز ہے, اور آپ نے جھوٹ لکھ کے دیا کہ آپ نے ترقیاتی فنڈز نہیں دیے, وہ جو 15 کروڑ کی رشوت آپ نے دی وہ جائز ہے. لگتے ہاتھوں ذرا سپریم کورٹ سے کہیے گا کہ اس کا بھی فیصلہ کر لیں, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی وہ کہہ رہی تھی کہ آنکھیں دکھائیں گے وہ چیئرمین سینٹ بن کے. روسفہ گیلانی صاحب, کیوں آپ نے سب کو عمران خان سمجھ لیا کہ جو اشتہاری ہوتے ہوئے وزیر اعظم بھی بن جائے گا اور اس کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا, اس کا بنی گالا جو ہے وہ 12 لاکھ روپے میں جو ہے وہ ریگولرائز بھی کرا دیا جائے گا. اور آپ ذرا ایک الیکشن کمیشن سے اور بھی کیجیے گا کہ آپ کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے آپ پہ ٹکٹیں بیچنے کا الزام لگایا ہے, سندھ میں بھی اور بلوچستان میں بھی. ذرا ایک الیکشن کمیشن کو وہ بھی ذرا یاد کرا کے آئیے گا. ٹھیک ہے, میں جواب لے لوں, آخری لائن کہہ دوں, آخری لائن کہہ دوں. یہ میں آپ کے ڈر کی وجہ سے آپ کو دوبارہ ٹائم دے رہا ہوں, آپ نے ورنہ بندے بٹھانے کی بات کی تھی. جب بولیے. تم ڈر جاؤ. اگر یہ اتنے طاقتور ہوتے نا, اتنے جوگے ہوتے, تو ان کو عدم اعتماد سے ایک دن پہلے جو ہے وہ خطاب کرنے کے لیے اجازت نہ لینی پڑتی اور تصویریں نہ کھچانی پڑتی.
और ना लोगों को कंटेनरों में बंद करना पड़ता। ठीक है, अब मैं कंवल साहब, जरा शेख रशीद साहब ने ये जो स्टेटमेंट दी है कि जी हमें पता है 16 लोग कौन है, इमरान खान साहब को पता है इस बात का, लेकिन एक्शन हम इसलिए नहीं ले सकते वरना हुकूमत गिर जाएगी और शेख साहब जो हैं खुद भी वजीर नहीं रहेंगे, ये आपके ख्याल में सही है? ये क्या वही असूल पसंदी है जिसके तहत 20 लोगों को पहले फारिग किया था? अच्छा मंसूर, अब इन्होंने तो आपको डरा धमका के टाइम भी ले लिया और डबल दफा बोल लिया। शैला साहिबा ने भी, इन्होंने भी अपनी बात 4 दफा कह दी, 5 दफा मुझे मशवरा दे दिया है। तो मैं अपना सिर्फ डेमोक्रेटिक राइट के तहत जो इन दो को आपने टाइम दिया उसका कम से कम 30% मुझे एक्स्ट्रा दे दे ताकि मैं अपनी जो इतने सवालात इन्होंने उठाए हैं मैं वो पूरे कर दूं। क्योंकि मैं एक डेमोक्रेटिक पार्टी से हूं तो मैं डंडा धोस पे नहीं जाती हूं, मैं डेमोक्रेटिक राइट एक्सरसाइज करती हूं। सेकंड बात, अच्छा अब एक तो मैं बड़ा शुक्रिया अदा करती हूँ अजमा का कि ये मुझे मशवरे दे रही हैं। आप मुझे मशवरे देने की बजाय आपके पास काले कोट वाले बहुत सारे लोग हैं। आप तो खुद भी दौड़ी दौड़ी गई थी अता तारड़ साहब के साथ जाके पिटीशन डालने, तो जब आपको खुद सारे रास्ते पता है तो आप जाएं, और आपकी तो बात भी बड़ी जल्दी सुनी जाती है। मरियम साहिबा हर थोड़ी देर बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, इदारों को डराती धमकाती है, एजेंसियों पे इल्जाम लगा देती हैं कि सारे काम एजेंसियां कर रही हैं, इमरान खान तो कठपुतली है। दूसरे टाइम पे वो कहती है इमरान खान से बड़ा डिक्टेटर कोई नहीं है, और जब उनको सूट करा तो कहते हैं, बिलावल साहब कहते हैं इदारे आजकल बिल्कुल न्यूट्रल है। तो इनके तो बहुत सारा बयानिया आपके सामने आता रहता है, इसलिए इनसे ही पूछना पड़ेगा कि सीरियस किस बात को लेना है और असल ये क्या कर रहे होते हैं। अच्छा, जो इन्होंने एमएनएस की बात की, अगर आप कह रहे हैं कि बिकाऊ माल है तो इसका मतलब आप एडमिट कर रहे हैं कि जो आपका मुश्तरका उम्मीदवार है मोहतरम यूसुफ रजा गिलानी साहब, वो 2 नंबरी के रास्ते से इलेक्शन जीते हैं। तो जो हमारा मौक़िफ़ है वो आपने जो बात है उसको इन्फोर्स कर दिया है कि हम ठीक कह रहे हैं कि वो 2 नंबरी के रास्ते से जीते और आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट की। 12 मुख्तलिफ लोगों ने बयान दिए। जुबैर साहब ने कहा 12 MNAs हमारे साथ इन टच है। जावेद लतीफ़ साहब ने री इन्फोर्स करके कहा 14 MNA है, और हमने, और ये इलेक्शन से मैं पहले की बात कर रही हूँ, कि हमने उनको कहा है कि हम आपको अगली दफ़ा नून लीग की टिकट देंगे, आप इस वक्त वोट हमें दे दें। तो इसको वोट खरीदना ही कहते हैं। आप आइन पढ़ती होंगी तो ज़रा 218 की शिक नंबर क्लॉज नंबर 3 पढ़ लें, ये इंड्यूसमेंट के ज़ुमरे में ही आता है। और इसी वजह से एहसन इकबाल साहब को अब कलाबाजी खानी पड़ी है। मरियम साहिबा ने जो बयान दागना था दाग दिया। वो कह रहे नहीं वो तो ज़िमनी इंतखाबात के बारे में बात कर रही थी। इवन अगर ज़िमनी के बारे में बात कर रही थी तब भी इंड्यूसमेंट में आती है। जहाँ तक इन्होंने बात की कि जनाब इनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से पहले बड़ी मिन्नतें तरले करनी पड़ी, तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए मिन्नतें तरलों की ज़रूरत नहीं, तो सबको नज़र आ गई। आप लोगों को सिंपल मैथमेटिक्स समझ नहीं आया। बाहर जाके जो आप लोगों ने तमाशे लगा के लोगों को डाइग्रेस करने की कोशिश की, उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और सबसे जो इम्पोर्टेंट एक चीज़ है, मैं शेख रशीद साहब की बात पे आने से पहले कह दूंगी कि वो हमारे पंजाबी में कहते हैं ना, नुआ तियां ले गई या जवाइयां नू ते नुआ ले गई पूत, तो हम रहे ऊत के ऊत। इस सारी गेम में नून लीग का आप देख लें कि कितनी सीट्स आई हैं सेनेट में। ना ये केपी में रहे, ना ये बलोचिस्तान में रहे, ना ये सिंध में रहे, 0 वहां से इनका है। बड़ी मुश्किल से इनको पंजाब से सीट मिली, और इस्लामाबाद की एक सीट के ऊपर जिस पे ये सारे भंगड़े डाल रहे हो, तो मिली पीपल्स पार्टी को वो खुद ही मान रहे हैं कि जनाब बिकाऊ माल को हमने खरीदा, हमने उन्हें ब्राइब किया और हमने ये इलेक्शन जीता है मैनेज करके। जरदारी साहब आके कह रहे हैं 20 लोगों ने वोट देना था, 5 ने दिया है, तो हमारा डिफरेंस बहुत कम निकला है 5 का। ये वही सारी स्टेटमेंट्स है। तो इसलिए मुझे मशवरा देने की बजाय जो आपके पास है, अगर प्रूफ्स हैं, जो इल्जामात होते हैं उसको प्रूफ करना पड़ता है एविडेंस के साथ, जो हम कर रहे हैं। ठीक है, मैं एक ब्रेक ले लूं, एक छोटी सी ब्रेक के बाद डिस्कशन को मजीद आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कंवल शोजब साहब से मैंने सवाल किया था कि शेख रशीद अहमद साहब ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब को इस बात का पता है कि 16-17 MNAs कौन है, लेकिन उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो रहा। कंवल शोजब साहब, मुझे लगा मुझे इस सवाल का जवाब नहीं मिला। मैं दोबारा यही सवाल अगर आपके सामने जी मैं आपको इसी का जवाब देने लगी हूँ। देखिए, रात के अंधेरे में जिनको इन्होंने खरीदा, दिन की रोशनी में ये आके बैठते ना, उस दिन क्यों नहीं बैठे ये आके जिस वक्त वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो रहा था। अगर उनके बकौल इनके ज़मीर जाग गए थे और उन्होंने तो प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट वोट किया है, पार्टी के अगेंस्ट और प्राइम मिनिस्टर के, तो वो इनके साथ आके बैठते। हमारा तो पहले दिन से मौकफ ये है कि ये मंडियां लगा के लोगों के ज़मीर खरीदते हैं और रात के अंधेरे में खरीदते हैं। दिन में इनमें जुर्रत नहीं है अखलाकी। मैं कमल साहब, मेरा ये सवाल नहीं था, इन्होंने तो खरीदे हैं ना। मैं तो चले आपकी बात के साथ चल रहा हूं कि मैं खरीदे हैं। आर्गुमेंट कंप्लीट करने दें। अच्छा चले, आप मुझे 1 मिनट आर्गुमेंट कंप्लीट करने दें। बोलिए।
मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि बकौल इनके तो ज़मीर जागे ना, तो ये दे नाम बताएं कि किसने आके इनको वोट दिए। 20 नाम तो जरदारी साहब कह रहे हैं कि मुझे मालूम है। कल यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने कहा बहुत बड़े बड़े लोग हैं जो पैसे के बगैर भी आ जाते हैं, तो आप नाम दे दें अगर ऐसी बात है। जहां इन्होंने कहा कि वजीर आजम ने धौंस जमाया, मैं सिर्फ आपको बता दूं कि आइन के आर्टिकल 63A का सेकंड पैराग्राफ का क्लॉज 2 है, जो आइन में ये पाबंद करता है कि जो आपकी टिकट पे वोट लेकर आपके साथ आए हुए हैं पार्टी में, वो आपके साथ 2 नंबरी करेंगे तो वो डी सीट होते हैं। तीसरी बात ये जो मैंने कहा कि चेयरमैन सेनेट बन के वो अगर बन जाते हैं तो वो क्यों आके दिखाएंगे, क्योंकि उनका ट्रैक रिकॉर्ड है। उन्होंने स्विस बैंकों को लेटर लिखने से इनकार कर दिया था कि मुझे टाइम की कमी है जी, मुझे आगे जाना है। शैला साहबा इसका जवाब देना चाह रही हैं, मुझे इजाजत दीजिए। वो अवाम का लूटे हुए पैसे के खिलाफ खड़े हुए थे, ये उनका ट्रैक रिकॉर्ड है मिस्टर गिलानी साहब का, इसलिए हम उनके बारे में ये बात। शैला साहबा आप नाम देना, शैला साहबा आप लोग ही नाम दे दें, आप लोगों ने खरीदे हैं भाई लोग, आप लोग नाम दे दें। पहली बात तो ये है कि जब ये जरदारी साहब का, गिलानी साहब का नाम ले रही है तो मुझे इनके लहजे के दुख का एहसास है, और मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जवाब नहीं दे पाई। आपको वाले नाम भी पता थे, सादत पंजरानी। मुझे अपनी आवाम का दुख है शैला साहबा, मुझे अपने बच्चों का लूटे हुए पैसे का दुख है। आपने ठीक अंदाजा लगाया, मुझे वाकई बहुत दुख है और मैं हैरान हो रही हूँ कि आप कैसे। अज़मा साहबा आपकी ऑडियो हम नहीं सुन पा रहे, आपने गालबन म्यूट किया हुआ है, आप इसको अनम्यूट कर दीजिए जी। खामोश करें, हम इनकी बारी में नहीं बोले। अवाम को दुखी करने वालों ने जनवरी फरवरी में 1% इन्फ्लेशन बढ़ाई है, अवाम का दुख रखने वालों ने। अवाम का दुख रखने वालों ने बिजली के और सबके बिल कहाँ पहुंचा दिए। आपने तो 25% की पाकिस्तान का रिकॉर्ड नहीं आज तक टूट सका पीपल्स पार्टी की। अच्छा चले एक मतलब बोले जी, एक शैला साहबा की बारी है जी। शैला साहबा जी, मैं सिर्फ ये पूछना चाह रही हूँ कि सादिक संजरानी के वक्त तो पता थे ना कि कौन से लोग बिके, उनको क्यों आपने एक्सेप्ट कर लिया? जब बिके हुए थे तो अपने वोट के लिए उनके खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय उनसे एनआरओ ले लिया। तो भाई मेरा कहने का ये तो मतलब ओपन आइडेंटिफाइबल बैलेट आप लोगों ने ही करने दिया ना, आप चाहते ही नहीं है कि मंडी बंद हो, आप चाहते हैं कि मंडी बंद हो। एक एक करके बात करें प्लीज। शैला साहबा की बारी है जी। शैला साहबा होता है, लेजिस्लेशन के थ्रू होता है जिसपे आप यकीन नहीं रखते, इसीलिए तो आप 18वीं तरमीम के खिलाफ है। और केपी में जिनकी वीडियो देखी, हम बिल्कुल 18वीं तरमीम के खिलाफ नहीं है, ये गलत बेबुनियाद इल्जाम है आपका। उसके बाद एक को वजीर कानून बना दिया, आप शफाफियत नजर आ चुकी है। प्लीज आपने एनआरओ लिख दिया। अज़मा बुखारी साहबा की बारी जी। अज़मा बुखारी साहबा की बारी जी। अज़मा साहबा कुछ कहना चाह रही जी। अज़मा साहबा ओवर टू यू। एक तो ये कवर का ये तरीकाकार मुनासिब ही नहीं है कि ये जब आप इनकी बात ये बेतुका जितना मर्जी बोलना चाहेंगे बोल लेती है, जब दूसरा बोलने लगे बीच में इनको प्रॉब्लम होने लगती है। ये आइन की शिकें समझा रही ना, इनका आइन और है हमारा आइन और है। हमें समझा दे कौन सी शिक के मुताबिक जो है आप झूठ बोल सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, वो शिक बता दें जिससे आप तरक्याती आपका आइन शरीफिया, हमारा आइन पाकिस्तान है, आपका आईने यूटर्न है। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ। अज़मा साहबा की बारी जी। बैलेटिंग है, जब तक आप इसमें साबित। अज़मा साहबा की बारी है जी प्लीज। अज़मा साहबा की बारी है जी। ये अकेली प्रोग्राम करनी आएगी, अकेली बोलती चली जाएंगी बतुके। जो इन्होंने शेर पढ़ा ना, शेर मुझसे सही सुनो। अध्यक्ष चले गए पीपल्स पार्टी के, अध्यक्ष चले गए। अज़मा आप पर्सनल ना हुआ करें, टॉपिक पे रहा करें। आपका प्रॉब्लम ये कि जब आपके पास आर्ग्यूमेंट नहीं होता पर्सनल टॉन्ट्स पे आ जाती हैं। पर्सनल तो आप हो रही है, कभी जरदारी साहब पे, कभी गिलानी साहब पे। दुख आपको अपने लीडर का है कि उसकी हैसियत नहीं रही। वो पर्सनल नहीं है, वो कैंडिडेट हैं जो बहुत शुक्रिया कवल शोजब एक्सपोज साहबा, करने के लिए अज़मा बैठे बुखारी हुए हैं। साहबा, शैला रज़ा साहबा। नाज़रीन प्रोग्राम से अब तक के लिए इतना ही। एक ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे एक्सप्रेस हेडलाइंस। देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़।